अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल इंशाअल्लाह मैसूर में अजीज सेठ मेन रोड एक मीनार मस्जिद के पीछे दारुल फलाह हेल्थ सेंटर में एक ब्लड कैंप होने जा रहा है। उसका टाइमिंग्स है सवेरे 10 बजे से शाम के 4 बजे तक। तमाम मैसूर के नौजवानों से गुजारिश है कि वहाँ पर पहुँच करके नौजवान अपना खून का अतिया दे करके ज़रूरतमंद मरीज़ों को फ्री में खून वहाँ पर उनको दे करके उनकी जान बचाने की कोशिश करें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमीआ। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज आपके सामने आने का मकसद ये है कि इंशाअल्लाह कल यानी 30 तारीख़ बरोज़ इतवार बमक़ाम गौसिया नगर एक मीनार मस्जिद के करीब दारुल फलाह हेल्थ सेंटर में एक ब्लड डोनेशन कैंप जो है होने जा रहा है। ब्लड डोनेशन कैंप का मतलब खून का एक ऐसा कैंप जिसमें नौजवानों से हम खून लेंगे और मुस्तहिकीन की मदद करेंगे। एक बात जो वाज़े करना है आप पर वो ये कि खून देने से किसी की सेहत को कोई नुकसान नहीं पहुंचता, बल्कि खून देते रहना ये भी जो है 3-3, 4-4 महीने में एक मरतबा से अच्छी सेहत की अलामत है। इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह HRS इस मकाम पर तकरीबन 20 साल से जो है काम कर रही है और हमेशा से उसका ये वतीरा रहा है कि तमाम को लेकर जो है काम करती है। तो आज भी हमने तमाम तंजीमों, जमातों, इदारों से हम दरख्वास्त करते हैं कि हमारे इस कैंप को कामयाब बनाएं। हमारा ये कैंप कल सुबह 10 बजे से जो है शुरू होगा और 4 बजे तक चलेगा। सुबह 10 बजे से शुरू होगा और 4 बजे तक चलेगा। और ये कैंप आप तमाम के लिए, आप तमाम जो है इसके अंदर जो है साथ दें। हम इस पे इर्रेस्पेक्टिव ऑफ कैस्ट एंड क्रीड काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक इसी सीरत के हवाले से जमात इस्लामी हिंद ने तकरीबन जो है गए साल भी जो है सीरत मुहिम चलाई थी, इस साल भी चलाई। तो गए साल जो सीरत मुहिम चले थे, चलने के बाद उसमें हमने जो है तकरीबन 66 पर्सनस का जो है हमने ब्लड लिया और इस साल ख़त्म होते होते तकरीबन 66 मरीज़ों की जो है हम मदद कर चुके। तो ये हमारा जो है एक मुतवातिर सीरत मुहिम के सिलसिले का एक हिस्सा है, जहाँ हम दावत का काम करते हैं, इस्लामी माशरे का काम करते हैं, खिदमत खल्क़ का काम करते हैं। वहीं खिदमत खल्क़ की एक अहम शक्ल हमारे सामने ये है कि हम ऐसे मरीज़ों को जो मुस्तहक़ हैं, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ कैस्ट एंड क्रीड हम काम करते हैं। और इंशाअल्लाह जो है ये कैंप जो है होने जा रहा है कल। हम तमाम अहलियान मैसूर से गुजारिश करते हैं और शहरियान मैसूर से गुजारिश करते हैं इस कैंप में शरीक हों और इसको कामयाब बनाने की कोशिश करें। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अलल करीम। नाज़रीन किराम, अभी आपके सामने फारूक साहब ने बयान कर दिया है कि हमारा मकसद क्या है इस कैंप से। इस कैंप को हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के साथ जोड़ते हैं। अगर हम सीरत का मुताला करें, सीरत के वाक़यात को गौर से देखें, सुने, समझें, तो जिस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने इस्लाम की दावत पेश की, वहीं पे इसके साथ साथ हमेशा लोगों की खिदमत करना, लोगों की मदद करना अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा अहम फरीज़ा था। हमेशा इसका अपने लिहाज रखा है। वाक़यात बहुत हैं, वाक़यात बयान करना हमारा मकसद नहीं है, लेकिन यहाँ से जिस तरह से आयत का हवाला नबी फारूक साहब दे रहे थे, वही आयत को बुनियाद बनाकर हम काम करना चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है अगर किसी ने किसी इंसान की जान ली बग़ैर किसी गलती के, बग़ैर किसी फसाद के, तो इसको ऐसा है कि जैसे पूरी इंसानियत की तबाही की, पूरी इंसानियत की जान ले ली। लेकिन साथ साथ अल्लाह ये भी बताता है कि जिसने किसी की मदद की, किसी की जान बचाए किसी भी तरह से हो, ऐसा है जैसे कि उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई।
یہ مقصد ہے، اس مقصد کو لے کر ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آتی ہے من ينفع الناس خیر الناس من ان ينفع الناس. نبی کریم فرماتے ہیں آپ میں اچھا شخص وہ ہے جو دوسروں کی خدمت کرتا ہے، دوسروں کے کام آتا ہے. یہ مقصد ہے ہمارا. اس مقصد کو لے کر الحمدللہ کافی نوجوانوں نے اس پہ کوشش کی ہے، اور جس طرح سے بات آ رہی تھی پچھلے سال بھی ہم نے اس کو کیا، اور الحمدللہ ابھی یاد آ رہا ہے کہ ہمارے قیصر صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی تھی. پچھلے سال ہماری ایک خاص مہم بھی چلی تھی، صفائی مہم چلی تھی. مسجد CFTRA کے پاس صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، وہاں پہ ہم نے بات کی تھی، اور وہاں آج اس کے بعد ہم نے بلڈ ڈونیشن کیمپ رکھا تھا. اس پر ہم نے مختلف دوسرے کام کرتے ہوئے بلڈ ڈونیشن کیمپ کو ہم نے منعقد کیا ہے. وہ ہماری مہم تو ختم ہو چکی ہے، لیکن سیرت سے کے جو پہلو ہے وہ ہماری زندگی سے بے اوجھل نہیں ہو سکتے. ہمیشہ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو بھی پہلو ہے جس میں عوام کی خدمت ہو سکے، بغیر کسی تفریق کے، بغیر کسی تفریق مذہب ملت کے جو کام ہو سکے ہم اس کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. یہی قرآن سیرت کا پیغام ہے. یہی ہماری کام کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم جہاں تک ہو سکے لوگوں کے دل میں صحیح طرح کی سیرت کی حوالے سے بات آ جائے. اس موقع پر یہ بات بھی ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ آج کل جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو لے کر جس غلط افواہیں اٹھائی جا رہی ہیں، ہر معاملے میں کسی نہ کسی غلط بات کو لے کر لوگوں میں یہ غلط خیالات کو بھر دیتے ہیں، یہ وہ موقع ہے جس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں تاکہ ایسی کوئی غلطی نہیں ہے. ان کی پوری زندگی پاکیزہ زندگی ہے، انسانیت کے لیے ایک مشعل راہ ہے. اسی وجہ سے ہم اس کام کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں تاکہ لوگوں کے ذہن سے بھی بات نکل جائے کہ ہمارا مقصد کیا ہے. یہ سیرت کا ایک بہت بڑا اہم پہلو ہے، اہم پیغام ہے جو ہم لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہ رہے ہیں. اسی وجہ سے ہم اس مہم کے ساتھ اس بلڈ ڈونیشن کیمپ کا بھی انعقاد کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں ہمارے مقاصد کو کامیابی دے، اور لوگوں کے دلوں میں جو غلط خیالات ہیں، غلط تصورات ہیں جو کسی خاص مقصد کے تحت بھرے جا رہے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نکال دے اور اس میں ہمیں کامیاب ہوتا ہے. یہ ہمارے اس کیمپین کا، اس بلڈ ڈونیشن کیمپ کا ہمارا مقصد ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس کو کامیاب کرے. حسین صاحب جیسا آپ نے فرمایا، الحمدللہ خدمت خلق کو لے کر جماعت اسلامی کی فکر تمام واضح طور پر تمام جانتے ہیں. جیسا کہ آپ نے کہا بھی CFTRA مسجد کا مسجد ایک عنوان تھا، ایک مہم تھی آپ کی سر. اس میں برادران وطن کو اتنا اثر ہوا کہ وہ لوگ بہت خوش ہوئے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم باہر سے کچھ اور کانسیپٹ تھا ہمارا، جب اندر ہمیں آنے کی دعوت دی گئی، جب ہم وضو بنائے اور جب نماز کا پڑھتے ہوئے دیکھا تو ان کے خیالات ہی بدل گئے تھے. کیا وہ مہم جاری ہے کیا اس سلسلے میں؟ جی انشاءاللہ یہ مہم جاری ہے. اس کے بعد ہم کرنا چاہ رہے تھے، ہم CFTRA ایک ہی مسجد دوسرے مساجد میں بھی جا کے بات کرنا چاہ رہے تھے، لیکن درمیان میں کووڈ-19 کی وبا ایسے پھیلی، آج بھی وبا کا اثر موجود ہے، اس وجہ سے ہم نہیں کر سکے. انشاءاللہ عنقریب ہمارے پاس ایک مقصد ہے کہ صرف ایک ہی مسجد نہیں، شہر کے جتنے مساجد ہیں وہاں پر ہم نفوذ کریں، وہاں پہ ان مسجد کے ذمہ داروں سے مدد لیں تاکہ اس ایریا کے جتنے بھی نان مسلمس ہیں ان کو مسجد میں دعوت دیں. اس کی شکتی نگر ہے وہ، وہاں پر بھی ہم گئے تھے. وہاں پر الحمدللہ کافی پولیس کا عملہ آیا ہوا تھا، انہوں نے بھی دیکھ کے بڑی خوشی کا اظہار کیا. یعنی کہ لوگوں کے دل میں شوق ہے، کیونکہ غلط خیالات کو بھرے جا رہے ہیں، اس کو دیکھنے کے بعد معلوم ہوتا ہے حقیقت مسجد کیا ہے. اور ہمارا یہ بھی مقصد ہے کہ مدارس کو بھی لے کے جو بدنامی ہو رہی ہے، ہم مدارس کو بھی ان کو پاس لے کے جائیں گے. مدارس کافی ہے، ان سے ذرا گفتگو کر کے بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے پاس آنا چاہ رہے ہیں. جہاں ہمارے لیے یہ زیادہ مناسب ہے مدرسہ اور مسجد جو جواب اکٹھے ہوں اس جگہ پر انشاءاللہ جانا چاہیں گے.